اللہ ہم کو بھلا یا حبیب اللہ ہماری میمی میں کہاوت ہے اس کا ترجمہ اردو میں یوں کہ جو بول پہنا اس کے بیر بکتے نہیں سمجھے آپ جو بولے نا اس کے بیر بکتے ہیں تو چلو دیکھتے ہیں کس کو پڑی ہے ہم تو بارہا کہتے رہتے ہیں کہ ہم کو بلا یا رسول اللہ ہم کو بلا یا حبیب اللہ ہم کو بلا یا رسول اللہ ہم کو بلا یا حبیب اللہ ہم کو بلا یا رسول اللہ اجلا ہم بھی دیکھیں گے کبھی تو سر گنبد کا اجلا ہم بھی دیکھیں گے ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے ہم کو بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے ہم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا یا حبیب اللہ ہم بھی دیکھیں گے دلِ بسمل کا اس در پر تماشا ہم بھی دیکھیں گے ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے غم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا یا حبیب اللہ اللہ پھر دکھائے مدینہ شریف کی بات ساتھ الحمدللہ میں نے اللہ کا شکر ہے کئی بار مدینہ شریف کی برسات ملی ہے اور ایک وقت تو مجھے اتنا یاد ہے کہ 27ویں رات سے بارش شروع ہوئی 27 کا دن بھی ہوتی رہی 28 کی رات بھی ہوتی رہی اور پورا مدینہ جو ہے نا وہ جل تھل تھا اور یہ اس وقت کی بات ہے غالباً 1993-94 کی بات ہے اس وقت نہ رش بھی نہیں ہوتا رمضان میں بھی رش نہیں ہوتا سیکھ رہا ہوں بالکل لشکتا تھا آرام سے حجر موسم سے اور ریال جنہ میں تو آرام سے ہمیں اپنی جماعت کر کے دعوی بڑھے ایسا مطلب کہ تھا اب تو رش بہت بڑھ گیا تو وہ بارش بارش مجھے یاد ہے اتنی بارش تھی سبحان اللہ سبحان اللہ اس کے علاوہ بھی کئی بار ہم اللہ نصیب ہوئی مدینہ شریف کی برسات مکہ کی برسات بارش جب یہاں بھی آتی ہے تو ہم خوش ہو جاتے ہیں تو جب یہی بارش مدینے میں آئے تو کتنی خوشی ہوتی ہے نا یہاں بارش آتی ہے تو تھوڑی دیر بھیگ کے ہم جاتے ہیں اندر گھر میں گھس جاتے ہیں یا کسی دکان میں یا کسی سائڈ پہ جاتے ہیں بہت بھیگ لیا لیکن مدینہ شریف میں اس کے برعکس ہے بارش ہوتی ہے تو ہوٹل سے نکل آتا اور سیدھا بھاگ کر پہنچ جاتے ہیں گنبد خضرہ کے پاس یہ ننی ننی بوندیاں بوندیں جو چھو چھو کے آ رہی ہوں گی گنبد خضرا سے
اور ہم کو کچھ مل جائے. اللہ اکبر. برستی گنبد خضرا کو وہ چھوٹی ہوئی بوندے, برستی گنبد خضرا کو وہ چھوٹی ہوئی بوندے, وہاں پر شان سے وہاں پر شان سے وہاں پر شان سے وہاں پر شان سے بارش برسنا ہم بھی دیکھیں گے, وہاں پر شان سے بارش برسنا ہم بھی دیکھیں گے, ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے, ہم کو بلانا نہیں جاتا کوئی خالی, وہاں خیرات کا وہاں خیرات کا پٹنا خدایا ہم بھی دیکھیں گے, وہاں خیرات کا پٹنا خدایا ہم بھی دیکھیں گے, ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے, ہم کو بلانا پہنچ جائیں گے جس دن اجاگر ان کے قدموں میں, حسین اور پیاری وہ جنت کی کیاری, وہ منبر جہاں آب کوثر ہے جاری, پہنچ جائیں گے جس دن اے اجاگر ان کے قدموں میں, پہنچ جائیں گے جس دن اجاگر ان کے قدموں میں, کسے کہتے ہیں جنت کا نظارہ بھی دیکھیں گے, کسے کہتے ہیں جنت کا نظارہ بھی دیکھیں گے, کسے کہتے ہیں جنت کا نظارہ ہم بھی دیکھیں گے, ہمیں بلوائیں آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے, ہم کو بلانا یا رسول اللہ, ہم کو بلانا یا حبیب اللہ, ہم کو بلانا